अक्सर इंसान का दिल अपनी नामुमकिन दुआओं पर बड़ा बेचैन रहता है कि वो ये कैसे जान सकता है कि अल्लाह उसकी मांगी चीज पर राजी है या नहीं। तो याद रखना, जब अल्लाह किसी की दुआ पर राजी होने लगता है तो अचानक उसे कुछ चीजें भी जरूर जाहिर करता है। मेरे अल्लाह का कुरान तो खुद इस बात की वजाहत कर रहा है कि वो किन से राजी होता है और किन लोगों की दुआ को कबूल करता है। तो सुनो, अल्लाह फरमाता है, और जो लोग खौफ और उम्मीद के साथ अल्लाह को पुकारते हैं वही लोग अल्लाह के मोहसिन हैं, और बेशक अल्लाह की रहमत मोहसिनों के करीब है, और तुम कुछ भी नहीं चाह सकते मगर जो अल्लाह को मंजूर हो, और बेशक अल्लाह जानने वाला और हिकमत वाला है, और वो जिसको चाहता है अपनी रहमत में दाखिल कर लेता है। और अगर आज तुम्हारी जिंदगी में कुछ ऐसा हो रहा है जो तुम्हें तकलीफ में डाले हुए है, किसी पसंदीदा चीज का ना मिलना तुम्हें बेसुकून रखता है, तो सुनो, मेरा अल्लाह मुसलसल तुम्हें याद दहानी करवाता है कि एक शय जिसको तुम पसंद करते हो तुम्हारे लिए पसंदीदा है, और वही तुम्हें अपने हक में बेहतरीन लग रही है, मगर दर हकीकत तुम अल्लाह की मशीयत और गैब का इल्म नहीं रखते। जान रखो, खालिक को मखलूक का इल्म होता है, और वही जानता है कि उसकी रूह के दर्द का मरहम क्या है। याद करो वो वक्त जब उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा शोहर की शहादत के बाद शदीद गम से निडाल थी। बेहतरीन हम सफ़र को खोने का दुख बेचैन किए हुए रखता था, मगर उस वक्त उन्होंने अपने रब से ये दुआ की, ऐ अल्लाह, मुझे मुसीबत से निजात अता फरमा, और मेरा जो नुकसान हुआ है बदले में उसके बदले बेहतरीन नेमुल बदल से नवाज। जानते हो, अल्लाह ने उन्हें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सूरत में ऐसा बेहतरीन और अजीम नेमुल बदल अता फरमाया, तसव्वुर भी नहीं कर सकती थी। बेशक मेरे रब की अताएं गमानो बयान से बाहर होती हैं, तो तुम भी अपने गम के अंधेरों का इलाज यकीन की रोशनी से करोगे ना, तो बहुत जल्द तुम्हारी घुटन ज़्यादा जिंदगी में ताज़ा हवा का झोंका जरूर आएगा, जो तुम्हारे गम के तवील सजदों को मुख्तसर कर देगा। और अगर तुम्हें ऐसा लगता है अल्लाह तुम्हारी दुआ कबूल क्यों नहीं कर रहा, तो सुनो, अल्लाह का तुमसे कुछ छीन लेना हरगिज मकसूद नहीं। वो सिर्फ और सिर्फ तुम्हें खो देने के खौफ और पा लेने की लालच से आज़ाद करके एक मजबूत इंसान बनाना चाहता है। और अल्लाह जो कुछ तुम्हें देना चाहता है वो किसी का जोर नहीं कि तुमसे छीन सके, मगर तुम कुछ चीजों को समझ नहीं पाते। याद रखो, तुम्हारे महसूसात का दायरा अजीम कायनात की वसत के मुकाबले में वो निस्बत भी नहीं रखता जो समंदर के मुकाबले में कतरे की निस्बत होती है। कुरान खुद कहता है कि अल्लाह का वादा तो पूरा होकर ही रहता है। ये एक नसीहत है, आप जिसका जी चाहे अपने रब की तरफ जाने का रास्ता इख्तियार कर लें। और अगर तुम चाहते हो अल्लाह तुम्हारी नामुमकिन दुआ पर राजी हो जाए, तो ये दो बातें जरूर जान लो। याद रखो, इस जमीन के सफर में अगर कोई चीज आसमानी है तो वो मोहब्बत है, कि जब वो तुम्हारी उम्मीद भरा वो एक आंसू रब की मोहब्बत के समंदर में गिरता है, तो लहरों में सरगोशियां पैदा हो जाती हैं, और फिर रब की रहमत का जोश तुम्हारे लिए वो अनजाने दर खोलता है जो तुम्हारे वहमो गुमान में भी नहीं होते, क्योंकि मुकद्दर की तकसीम तो उसी वक्त बदल जाया करती है जब टूटे दिल अल्लाह की बारगाह में आंसुओं से सजदा रेज हो जाते हैं। और जानते हो, अल्लाह की तुम्हारी दुआओं पर
راضی ہو جانے کی ایک خاص نشانی یہ بھی ہے کہ جب اچانک تمہیں اپنے کسی عمل کی کوتاہی پر ندامت ہونے لگے اور تم اللہ سے معافی کے طلبگار ہو کر اس سے رجوع کرتے ہو تو جان رکھو اس کی عطا تو تمہاری خطا سے بہت وسیع ہے، اور کسی نے خواہ کتنی ہی نافرمانیاں کی ہوں مگر جب وہ لوٹ کر آتا ہے تو اللہ تعالیٰ اپنا دامن رحمت اس کے لیے کشادہ کر کے اس کی مانگی دعاؤں پر اپنا کن فرما دیتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ اپنے بندے کی توبہ پر اتنا خوش ہو جاتا ہے جتنا تم میں سے کوئی اپنی سواری کو جنگل میں پا لینے سے خوش ہو جاتا ہے، اور جب تمہیں اچانک یہ تبدیلی محسوس ہونے لگے کہ بڑے سے بڑا غم ہو یا کوئی تکلیف تمہارے لیے کوئی معنی نہیں رکھتی اور درد میں بھی مسکراہٹ تمہارے لبوں کا، تو جان لو یہی وہ وقت ہوتا ہے جب اللہ کی قدرت کے کرشمے تمہاری ناممکن دعاؤں کو ممکن بنا دیتے ہیں۔ قرآن کہتا ہے کہ پھر وہ تمہاری پسندیدہ چیز مقررہ وقت پر لائے گا اور تم حیران ہو جاؤ گے، مطمئن ہو جاؤ تمہاری لا حاصل آرزویں اور ادھورے خواب سب حاصل ہو جائیں گے۔ ان قریب وہ اپنی رحمت سے تمہاری زندگی کو معجزوں کی وہ راہ دکھائے گا جو تمہیں خوبصورت منزل تک لے جائیں گے انشاءاللہ۔ 4 آدمیوں سے ہمیشہ بچ کر رہیں کیونکہ یہ سانپ سے بھی زیادہ خطرناک ہوتے ہیں۔ دشمن کی پسندیدہ چال دوستوں کو ایک دوسرے کے خلاف کرنا۔ نمبر 2، ایسا انسان جو آپ کا دوست ہو اور پیٹھ پیچھے آپ کے خلاف چالیں چلتا ہو، وہ دوست کی شکل میں ایک سانپ کی مانند ہے جو آپ کو کسی وقت بھی ڈس سکتا ہے۔ نمبر 3، ہمیشہ لالچی انسان سے دور رہیں، چاہے آپ کا دوست ہو یا آپ کا رشتہ دار، کیونکہ لالچ ایک بری بلا ہے۔ جو انسان لالچ میں پڑ سکتا ہے تو وہ رشتوں کی پہچان کو بھی بھول جاتا ہے، وہ آپ کو نقصان پہنچانے کے لیے کسی بھی حد تک گر سکتا ہے، اس لیے لالچی انسان سے دور رہیں۔ ایسا انسان جو ہر وقت آپ کے کام میں مداخلت کرتا ہو اور آپ کو آگے بڑھنے سے روکتا ہو، ایسے انسان سے بھی دور رہیں، کیونکہ وہ آپ کو ترقی کرتا ہوا نہیں دیکھ پاتا، اس لیے آپ کے ہر کام میں مداخلت کرتا ہے اور آپ کو کسی اور کام میں لگانے کی کوشش کرتا ہے۔ 4 آدمیوں سے ہمیشہ بچ کر رہیں کیونکہ یہ سانپ سے بھی زیادہ خطرناک ہوتے ہیں۔ جو لوگ آپ سے حسد کرتے ہیں وہ آپ کے سامنے آپ کی تعریف اور پیٹھ پیچھے آپ کی برائی کرتے ہیں۔ 4 آدمیوں سے ہمیشہ بچ کر رہیں کیونکہ یہ سانپ سے بھی زیادہ خطرناک ہوتے ہیں۔ 4 آدمیوں سے ہمیشہ بچ کر رہیں کیونکہ یہ سانپ سے بھی زیادہ خطرناک ہوتے ہیں۔ دشمن کی پسندیدہ چال دوستوں کو ایک دوسرے کے خلاف کرنا۔ نمبر 2، ایسا انسان جو آپ کا دوست ہو اور پیٹھ پیچھے آپ کے خلاف چالیں چلتا ہو، وہ دوست کی شکل میں ایک سانپ کی مانند ہے جو آپ کو کسی وقت بھی ڈس سکتا ہے۔ نمبر 3، ہمیشہ لالچی انسان سے دور رہیں، چاہے آپ کا دوست ہو یا آپ کا رشتہ دار، کیونکہ لالچ ایک بری بلا ہے۔ جو انسان لالچ میں پڑ سکتا ہے تو وہ رشتوں کی پہچان کو بھی بھول جاتا ہے، وہ آپ کو نقصان پہنچانے کے لیے کسی بھی حد تک گر سکتا ہے، اس لیے لالچی انسان سے دور رہیں۔ ایسا انسان جو ہر وقت آپ کے کام میں مداخلت کرتا ہو اور آپ کو آگے بڑھنے سے روکتا ہو، ایسے انسان سے بھی دور رہیں، کیونکہ وہ آپ کو ترقی کرتا ہوا نہیں دیکھ پاتا، اس لیے آپ کے ہر کام میں مداخلت کرتا ہے اور آپ کو کسی اور کام میں لگانے کی کوشش کرتا ہے۔
دنیا میں عزت چاہتے ہو تو صرف 3 باتوں پر عمل کر لو، کبھی بے عزتی کا سامنا نہیں کرو گے۔ نمبر 1، کبھی جھوٹ نہ بولنا، کبھی کسی کو دھوکہ نہ دینا۔ نمبر 3، ہر کسی کے ساتھ شفقت اور احترام کے ساتھ پیش آنا۔ یہ 3 کام کسی کے دل میں بھی آپ کی عزت بڑھاتے ہیں۔ پہلا، سلام کرنا، دوسرا، کسی کو جگہ دینا، اور تیسرا، اچھے نام سے پکارنا۔ جب تمہاری مشکلات حد سے بڑھنے لگے تو سمجھ لو کہ اللہ تمہیں کوئی بلند مقام دینے والا ہے۔ اپنے دشمن کو ختم کرنے کی بجائے اس سے بغیر جھگڑا کیے اس کی امید کو ختم کر دیں۔ یہ اس کے لیے بدترین سزا ہے جو اسے اندر سے کھوکھلا کر دے گی۔